ہم شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کو امت مسلمہ کے لیے علمی، ادبی اور فکری خدمات سر انجام دینے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جس میں علوم قرآنیات، سیرت الرسول سمیت دیگر جدید معاشرتی، معاشی اور سائنسی علوم پر 550 سے زائد لکھے گئی کتب اور 5000 سے زائد دیے گئے لیکچرز شامل ہیں۔ ہم ڈاکٹر محمد طاہر القادری کو منہاج القرآن فن لینڈ اور 90 سے زائد ممالک میں موجود تنظیمات وابستگان کی جانب سے سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔